यसीरा, अल्लाह आसान हिसाब का मामला। कौन कह रहे हैं? अल्लाह के नबी कह रहे हैं। क्यों कह रहे हैं? कि आप इसकी संगीता को और आप इसकी गंभीरता को जानते थे कि ये कितना सख्त मामला है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने पूछा कि या रसूलल्लाह, क़यामत के दिन आप हमको याद भी रखेंगे? बोले 3 मकाम पर तो सबको भूल जाएंगे। इसमें एक जगह यह है जब आदमी को हिसाब किताब के लिए अल्लाह के सामने खड़ा किया जाएगा। वही एक नाजुक मरहला होगा। एक नेकी पलड़ा झुका देगी, एक बदी, एक बुराई आदमी का गुनाहों का पलड़ा झुका देगी। इसी पर जन्नत दोज़ख का फैसला हो जाएगा। तबलीग इसके लिए है। ये समझो, ये चिल्ले 4 महीने, ये मकामी काम हम आपसे इसलिए मांगते हैं। ये 4 महीने भी इसलिए मांगते हैं कि आदमी चले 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 चलता रहे, ताकि इसका ईमान की सतह इसकी बुलंद होती रहे। अगर ये नहीं है तो मेरे भाइयों बहुत बड़ा खुसरान है, बहुत बड़ा नुकसान है। इसलिए चलो, काम करो, बसीरत के साथ करो, ये समझ कर करो। महाराज साहब फरमाते हैं लोग काम छोड़ देते हैं। अरे ये समझ कर लगे थे ही कहां? जो आपकी समझ कर काम में लगता है वो कभी नहीं छोड़ता है। ये तो मेरी जरूरत है। जैसे मेरा कारोबार, मेरी नौकरी, मेरी खेतीबाड़ी मेरी जरूरत है, कोई नहीं छोड़ता है। मेरे ईमान को बनाने की ये तबलीग की मेहनत, चाहे वो खुरूज के एतबार से 4 महीने चिल्ले में हो, अंदरून बैरून में हो, या मकाम पर जमने के एतबार से हो, ये मेरी जरूरत है। ये मेरी पर्सनली जरूरत है, पर्सनली प्राइवेट, कि मैं इसमें लगूं ताकि मेरे ईमान की सतह बुलंद हो, ईमान का नूर आदमी के अंदर पैदा। अगर ये चीज मेरे दोस्तों भाइयों काम के जरिए से मुझे आपको हासिल हो रही है तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत खुशी की और बहुत ही मुबारक चीज है। अल्लाह और मजीद बरकत नसीब फरमावे। हर आदमी को इसको लेने में आगे बढ़ना चाहिए। कुर्बानी इसका रास्ता है। अल्लाह ने अपने नबी से कुर्बानी दी, सहाबा से ली, सबसे ली, हमसे भी ली जाएगी। हाँ, ये रास्ता ही ऐसा है। कुरान कहता है क्या ख्याल करते हो ऐसे जन्नत में दाखिल कर दिए जाओगे? आजमाए नहीं जाओगे? आजमाए जाओगे, आजमाए जाओगे। लेकिन आजमाइश के तो अल्लाह नहीं। हम कोई चीज खरीदते हैं तो बजा कर देखते हैं कच्ची है कि पक्की है। हम 5, 50, 100 रुपए का मटका मेरे भाइयों कच्चा होता है तो नहीं खरीदते हैं। अल्लाह ताला ऐसी थोड़ी जन्नत दे देगा, मुसलमान को ठोक बजा कर देखेगा। ईमान की मजबूती जो है वो आदमी को हालात में जमाती है। नेमतें मिल गई तो भी आदमी में शुक्र की कैफियत पैदा होगी, इतराएगा नहीं, काम को नहीं छोड़ेगा। हालात आ गए तो आदमी मायूस नहीं होगा और ज्यादा काम के अंदर मजबूती के साथ लगेगा। दुनिया है, हालात की जगह है, अदल बदल होता रहता है, धूप छांव चलती रहती है। अल्लाह ताला अपने बंदों को दोनों एतबार से आजमाता है। अंदर की ईमान की ताकत, ईमान का नूर, ईमानी बसीरत, ईमानी फिरासत, यह आदमी को मेरे भाइयों अपनी शरीयत पर, सुन्नत पर, दीन पर जमाती है, अल्लाह के हुक्मों पर जमाती है। आदमी दुनिया के किसी कोने में जाकर बच जाए, इसको अंदर की ईमानी बसीरत जमाती है। ये सारी तबलीग, ये सारे मशवरे, ये आपके अज़ाइम, ये मेरा आपको कहना, आपका सुनना, ये सब इसीलिए है कि हमारे अंदर ईमान की ताकत, ईमान का नूर पैदा हो जाए। इसके लिए हम आपसे यही कहते हैं, 2.5 घंटे दो, 3 दिन लगाओ, अपने वक्त को पाबंदी से चिल्ला 4 महीने का लगाओ। साल का चिल्ला नागा करना ये तो बहुत दुख की बात है। आदमी के 2 साल हो जावे, तीसरे साल इसके 4 महीने न लगना, ये तो बहुत दुख की बात है। आदमी अपना खुद फैसला करे, भाई 2 साल हो गए, तीसरे साल में मेरे 4 महीने लगने चाहिए। मशवरा लेते हैं, करें अंदरून तो अंदरून, बैरून तो बैरून, मेरे 4 महीने लगने चाहिए। यह आखिरी दर्जे की बात मैं आपसे बुजुर्गों अर्ज कर रहा हूं। यह आखिरी दर्जे, मेरे 4 महीने लगने का मतलब क्या है? मेरे साथ मेरे मस्जिद के 12-15 के 4 महीने लगने। मेरा चिल्ला लगने का मतलब मेरे मस्जिद के 12-15 का मेरे साथ चिल्ला लगना। मेरे 3 दिन लगने का मतलब मेरी मस्जिद के नए पुराने 12-15 साथियों का 3 दिन मेरे साथ लगना। और मैं अगर इसमें कोताही करता हूं तो मेरे भाइयों इसमें सिर्फ मेरी कोताही नहीं, मैं अपने मस्जिद के अतराफ में रहने वाले मोहल्ले में मुसलमान भाइयों का भी नुकसान कर रहा हूं। नुकसान कर रहा हूं मैं इनका, आपको नहीं पता। ये गैर इख्तियारी तौर पर मेरे आपके हाथ से नुकसान हो रहा है। आपके मेरे हजारों दुनिया के कामों के उधर रहे, काफी परेशानियां रही। अल्लाह के वास्ते अपना वक्त पाबंदी के साथ लगाओ, इसमें 19-20 न करो। और एक बात अर्ज कर दूं, दुनिया अपनी ऐसी रखो कि बहुत लंबी चौड़ी फैलाओ मत, इधर उधर के झमेले लगाओ मत। दुनिया मुख्तसर अपने साथ रखो। हाँ, अल्लाह ताला एक तरीके से अपनी रोजी रोटी चलाता है,
یہاں بھی ہاتھ مارو، یہاں بھی ہاتھ مارو، یہاں بھی ہاتھ مارو، یہاں بھی پھنسو، وہاں بھی پھنسو، وہاں بھی پھنسو، تو چلنے کا وقت کہاں سے نکلے گا؟ 4 مہینے کا وقت کہاں سے نکلے گا؟ گشت کا ٹائم کہاں سے نکلے گا؟ 2.5 گھنٹے 3 دن کہاں سے لگاؤں گے؟ ایک روزی کا کمانے کا اللہ نے آپ کو آسان برکت والا زور دے دیا ہے، اسی اسٹروک سے، اسی آمدنی سے اپنی روزی کماتے رہو۔ دیکھو ایک ٹنکی میں پانی ہوتا ہے نا، اس میں نل بڑھانے سے پانی نہیں بڑھتا ہے، وہ تو اتنا ہی پانی آتا ہے جتنا نل میں ہوتا ہے۔ اور وہ سمجھے 1000 لیٹر کی ٹنکی میں آپ نے 12 نل لگا دیے تو آپ یہ سمجھتے ہیں زیادہ پانی آئے گا، وہ 1000 میں سے ہی آئے گا۔ آپ کی میری جو روزی مقدر کی اللہ کے یہاں ہے، آپ 1 کریں 2 کریں 5 کریں، آپ کو مقدر سے 1 دانہ زیادہ نہیں ملے گا۔ ایک نل کھول لو بس، کیا کرو بولو، ایک نل کھولو، اللہ ضرورتیں پوری کر دے گا، بہت عزت سے پوری کر دے گا۔ یہ سارے جھمیلے وقت نہ لگنے کے اور مقام پر نہ فارغ ہونے کی اس کی وجہ یہی ہے، آدمی اندر سے لالچ میں آ کر ادھر ہاتھ مارتا ہے، ادھر ہاتھ مارتا ہے، ادھر ہاتھ مارتا ہے۔ تو کوئی جگہ رکھو اپنی، اللہ آسانی سے روزی دے دے۔ اس لیے اپنی روزی کے معاملے کے اندر بھی آدمی اپنے آپ کو ایسا رکھے کہ فارغ کرے، فارغ۔ حدیثوں میں نے بڑا مبارک آدمی ہے جس کی روزی وطن میں ہو اور کفایت کے بقدر ہو، آدمی کی کفاف۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اولاد کے لیے روزی مانگی، اللہم اجعل آل رزق محمد قوتا، اے اللہ آل محمد کی روزی قوت، یعنی گزارے کی روزی بنا دے، بہت چھنا چھنی نہ ہو ان کے پاس۔ اپنی اولاد کے لیے حضور نے مانگی ہے روزی۔ آپ سوچو جو چیز نبی اپنے لیے پسند کرتا ہے، اپنے گھرانے کے لیے، قیامت تک اپنی نسل کے لیے پسند کرتا ہے، حضور کبھی اپنے دوسروں کے لیے پسند کرے؟ وہی پسند کی قناعت کی روزی۔ اس لیے حضور نے فرمایا تھا ہر امت کا فتنہ مال، ہر امت کے لیے فتنے کی چیز ہے، میری امت کا فتنہ مال ہے۔ اور حدیث میں ہے کہ قیامت سے پہلے لوگوں کے اندر مال بڑھے گا اور اسی مال کے فتنے میں لوگ پھنسیں گے۔ اس لیے اللہ کے واسطے ہمارا یہ کام کرنے والا مجمع اپنی آمدنی کے ذرائع کو مختصر کرے، قناعت کے ساتھ رکھیں، اللہ ضرورتیں پوری کر لے اتنا رکھیں، سمجھے نا؟ آپ کو انویسٹ کرنا ہے تو آپ 1,00,000 1.5 2 لاکھ کمائیے، آپ کو لمبے خرچے کی جماعتوں کے اندر انشاءاللہ بچیں گے۔ تب لگانے کی جگہ وہاں ہے، 1.5 2 لاکھ 3 لاکھ کھلے خرچ کی جماعت پہ جاؤ کہ میرے پاس 3 لاکھ ہے، 3 لاکھ کی جماعت پہ مجھے بھیج دو۔ 3 لاکھ کے لیے پلاٹ لینا مت سوچو، 3 لاکھ کا پلاٹ نہ، 3 لاکھ یہ کہاں لگیں گے کہ 3 لاکھ کی جماعت بناؤ۔ بات سمجھے میرے بھائیوں، یہ بنیاد ہے، یہ چیز کے ساتھ چلو گے تو اللہ اس فتنے کی دنیا سے، اور خصوصاً قرب قیامت بے شمار فتنے ہیں، جتنے میں آپ قیامت کے قریب جا رہے اتنے فتنوں کے قریب جا رہے ہیں، اللہ ان فتنوں سے محفوظ کر لے گا، سمجھے نا؟ اپنا وقت لگنا، اپنا مقامی کام میں جڑنا، یہ اس بات کی خیر خوبی ہے میرے بھائیوں، اپنے لیے تمام فتنوں کی حفاظت کا ذریعہ ہے۔ ہمارے حضرت امام انعام صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کرنے کے کام کرو گے تو نہ کرنے کے کاموں سے بچ جاؤ گے۔ کرنے کے کام یہ 3 دن لگاؤ، 2.5 گھنٹے دو، تسبیح تلاوت دعا، گھر کی تعلیم ہے نا، مسجد کی تعلیم کی پابندی کرو، سالانہ اپنا وقت ہو جاؤ میں 2 مہینے پہلے ایڈوانس چلو، جماعت بنانے کی محنت کرو، تیسرے سال میں اپنی 4 مہینے کی جماعت بناؤ۔ اپنے وقت کو لگانے میں ہماری حفاظت ہے، بہت بڑی حفاظت ہے۔ آپ میں نہیں جانتے دنیا میں لوگ کن حالات کا شکار ہیں، آپ نہیں جانتے ہو، کیونکہ ہم بزرگوں کے ساتھ چلتے رہتے ہیں، اس لیے ہم کو پتا ہے کہ لوگوں کے حالات سنتے ہیں تو واقعتاً اس وقت رحم بھی آ جاتا ہے، اور دل میں یہ بھی سوچتے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے محفوظ رکھا ہے۔ حفاظت ہے، بہت بڑی حفاظت ہے ہماری اور ہماری فیملیوں کی، ہمارے بچوں کی، ہماری بچیوں کی، ہماری بیویوں کی حفاظت ہے۔ اس لیے یہ محنت بہت زبردست اللہ نے ہمیں آپ کو اس فتنے فساد کے دور میں دے رکھی ہے، اس کو کوئی آپ فالتو چیز نہ سمجھے، فرصت کی چیز نہ سمجھے، برکت کی چیز نہ سمجھے۔ جیسا آپ کا میرا کاروبار اہم ہے، اس سے زیادہ یہ محنت اہم ہے۔ اس لیے قرآن نے کہا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم، ایسی تجارت بتا دوں دردناک عذاب سے بچا دے۔ کیا ہے؟ دین کی محنت۔ جس دین کی محنت میں اللہ نے یہ تاثیر رکھی ہے آخرت کے دردناک عذاب سے بچا لے، اس محنت میں اللہ نے یہ تاثیر بھی رکھی ہے دنیا کے فتنوں سے بچا لے گی، دنیا کے فتنوں سے میری آپ کی حفاظت کر لے گی۔ کام کو کام بناؤ، کام کے تقاضوں کو سر پر اوڑھو، اور کام کو کام بنا کر اس کے وقت فارغ کر کے روزانہ کا 2.5 گھنٹہ، مہینے کا 3 دن اور سالانہ
جو ہماری ترتیب ہے ان اوقات کے فارغ کرنے کی ایک مضبوط ترتیب بناؤ اور اس پر اللہ سے استقامت کی دعا مانگو کہ اللہ استقامت دے دے، اللہ اس پر استقامت دے دے، جما دے اس کے لیے مانگو اللہ سے۔ اللہ کے بغیر کوئی چیز، کوئی اللہ آسان، کوئی چیز اللہ کے بغیر کوئی آسان نہیں کر سکتا ہے، کوئی آسان نہیں کر سکتا اس کو۔ ہاں، اس لیے میرے بھائیوں، دعاؤں کا اہتمام کے راستے سے اپنے آپ کو آسانی کی اللہ سے مانگو تاکہ یہ کام کرنا آسان ہو۔ کرو گے انشاءاللہ؟ کون کون کرے گا اس کو؟